السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد أوذيت في الله وما يؤذى أحد، ولقد أخفت في الله وما يخاف أحد، ولقد أتت علي 30 من بين يوم وليلة، وما كان لي ولبلال ما يأكله ذو كبد إلا ما يواري إبط بلال من الطعام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. برادران اسلام، اس دنیا میں مسلمانوں کی عزت اور شرافت، مسلمانوں کی سربلندی اور رفعت، یہ نہ ان کے خاندان کی وجہ سے ہے، نہ ان کی دولت کی وجہ سے ہے، نہ ان کی علمی قابلیت کی وجہ سے ہے، نہ ان کے علاقے اور جغرافیائی حیثیت کی بنیاد پر ہے. یہ تمام مسلمانوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ ہماری عزت و شرافت کا راز صرف اور صرف اسلام ہے. دین اسلام کی وجہ سے ہی اس دنیا میں مسلمانوں کو عزت و احترام حاصل ہے، مسلمانوں کو شان و شوکت حاصل ہے، مسلمانوں کو مقام و مرتبہ حاصل ہے. وہی دین اسلام جس کے لیے ہمارے پیارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے بے مثال اور بے نظیر قربانیاں پیش کی، ہاں وہی اسلام جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، جو اس پوری کائنات کی سب سے مقدس ترین ہستی ہیں، جو خالق کائنات کے نزدیک سب سے محبوب بندے ہیں، ان کو اس دین کی خاطر، اسلام کی خاطر، دین کی نشر و اشاعت کے لیے، اسلام کی سربلندی کے لیے اتنا ستایا گیا، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اتنے مظالم ڈھائے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی اذیتیں پہنچائی گئیں کہ تاریخ انسانی میں نہ کسی نبی کو، نہ کسی رسول کو، اور نہ کسی بھی انسان کو اتنا ستایا گیا ہے. خود آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد عالی ہے، جیسا کہ امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی جامع میں اس کو نقل فرمایا ہے، نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: لقد اوذیت فی اللہ وما یوذی احد، خدا کی قسم، اللہ کے لیے مجھے جتنا ستایا گیا ہے کسی کو اتنا نہیں ستایا گیا. وَلَقَدْ أُخِفْتُ فِي اللَّهِ مَا يُخَافُ أَحَدٌ، اور اللہ کی راہ میں مجھے جتنا ڈرایا گیا ہے کسی کو اتنا نہیں ڈرایا گیا. وَلَقَدْ أَتَتْ عَلَيَّ 30 مِن بَيْنِ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ، اور میرے اوپر 30 دن اور 30 راتیں ایسی آئی ہیں کہ میرے پاس اور بلال کے پاس کھانے کو
اتنا بھی نہیں تھا کہ جسے کوئی ذی روح جاندار کھا سکتا ہو، سوائے اس معمولی کھانے کے، سوائے اس تھوڑے سے کھانے کے جس کو بلال کی بغل نے چھپا رکھا تھا، یعنی بغل کے اندر جتنا سا کھانا آ سکتا تھا بس اتنا کھانا 30 دن اور 30 راتوں کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد عالی ہے کہ مجھے اللہ کی راہ میں، اللہ کے دین کے لیے، دین اسلام کی نشر و اشاعت کے لیے جتنا ستایا اور ڈرایا گیا ہے، پوری تاریخ انسانی کے اندر کسی کو اتنا ستایا اور ڈرایا نہیں گیا۔ چنانچہ جب اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطاہر، اے مدثر، اے دسار والے، اے کمبل والے، اے چادر والے، آپ اٹھیے اور لوگوں کو اللہ سے ڈرائیے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے کی صفا پہاڑی کے اوپر چڑھتے ہیں۔ صفا پہاڑی آپ جانتے ہیں خانہ کعبہ سے متصل ہے، جس سے عمرے میں سعی شروع کی جاتی ہے، حج میں سعی شروع کی جاتی ہے۔ صفا سے، صفا کی پہاڑی سے سعی شروع ہوتی ہے، مروہ کی پہاڑی پر جا کر وہ سعی ختم ہوتی ہے۔ اسی پہاڑی پر کھڑے ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے والوں کو آواز دی، اپنے خاندان کے لوگوں کو آواز دی۔ جب سب جمع ہو گئے تو سب کو دین کی دعوت دی، سب سے کہا یا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون، اے لوگوں پڑھو لا الہ الا اللہ، تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ جب آپ کے خاندان میں سے ایک شخص یعنی آپ کے چچا ابو لہب نے یہ سنا کہ اس کام کے لیے ہمیں جمع کیا گیا تھا، تو اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخانہ الفاظ استعمال کیے، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت سست کہا، اس نے نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غلط الفاظ استعمال کیے۔ اس کے الفاظ تھے تبن لک الہذا جمعتنا، تو ہلاک و برباد ہو، کیا اسی کام کے لیے تو نے ہمیں یہاں جمع کیا تھا؟ کیا اسی کام کے لیے تو نے ہمیں یہاں بلایا تھا؟ اسی کے جواب میں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ لہب نازل کی، تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ ماله وما کسب۔ اسی کے جواب میں جو اس نے نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے یہ الفاظ استعمال کیے تھے تباً لک الہذا جمعتنا۔ ابو لہب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا نہیں کہ محبت نہیں کرتا تھا، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے تھے، جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی تھی، جب اس کی باندی نے جس کا نام سویبہ تھا اس نے جا کر اطلاع دی ابو لہب کو کہ تمہارے یہاں بھتیجا پیدا ہوا ہے، عبداللہ کے یہاں ایک بیٹا پیدا ہوا ہے، آمینہ کا لال اس دنیا کے اندر آیا ہے، تو اس نے خوشی میں اپنی اس باندی کو آزاد کر دیا تھا کہ تم نے اتنی بڑی خوشی ہمیں سنائی ہے، لہذا یہ باندی تمہارے، لہذا تم آج اسے آزاد ہو۔ اس نے اپنی باندی کو اس خوشی میں آزاد کر دیا تھا۔ کہتے ہیں کہ اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں جو اس اظہار خوشی کیا تھا اور اس نے جو اپنی باندی کو آزاد کیا تھا، اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی اس دن، جس دن اس نے یہ عمل کیا تھا، اس کے عذاب میں تخفیف کر دیتے ہیں، اس کا عذاب ہلکا کر دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی وجہ سے اس کا عذاب اس دن ہلکا کر دیا جاتا ہے، اس کا عذاب اس دن کم کر دیا جاتا ہے۔ یہی چچا جو محبت کرتا تھا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی دعوت دی، دین کا نعرہ بلند کیا، دین کا اعلان کیا، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سخت ترین جانی دشمن بن گیا۔ روایات میں آتا ہے کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم
دین کی دعوت کے لیے مکے کی گلیوں میں تشریف لے جاتے تھے، مکے کے بازاروں میں تشریف لے جاتے تھے۔ تو یہ ابو لہب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے چلتا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر پتھر برساتا تھا، پتھر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر حملہ کرتا تھا، پتھر مارتا تھا، اتنے پتھر مارتا تھا کہ روایات میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک لہو لہان ہو جاتا تھا، خون سے شرابور ہو جاتا تھا، پنڈلیوں سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پائیں مبارک سے خون نکلنے لگتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو دین کی دعوت دیتے تھے، اور صرف یہ ابو لہب کی دشمنی نہیں تھی بلکہ اسلام کی سربلندی کے لیے، اسلام کی دعوت کا جب نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا تو تقریباً پورا مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن بن گیا، پورا مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن بن گیا، اور ان میں بھی دشمنوں کا سردار لعین ابو جہل جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دشمنی میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں اور نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر مظالم کے ڈھانے میں سب سے آگے آگے رہتا تھا، وہ کوئی موقع ایسا نہیں چھوڑتا تھا کہ جس میں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف نہ پہنچائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وہ ظلم نہ ڈھائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت نہ پہنچائے۔ چنانچہ اس کے بارے میں بھی آتا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دین کی دعوت کے لیے لوگوں کی طرف نکلتے تھے، مکے کے بازاروں میں تشریف لے جاتے تھے تو پیچھے پیچھے مٹی اٹھا اٹھا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک کے اوپر پھینکتا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف توجہ بھی نہیں فرماتے تھے۔ دین کی دعوت لوگوں کو دینے میں اتنے منہمک رہتے تھے کہ اس کی طرف توجہ بھی نہیں فرماتے تھے۔ یہی ابو جہل ایک مرتبہ خانہ کعبہ میں، مسجد حرام میں مطاف میں بیٹھا ہوا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے سامنے نماز ادا فرما رہے ہیں، ابو جہل اپنے ساتھیوں سے جو اس کے پاس جو لوگ بیٹھے تھے ان سے کہتا ہے کہ فلاں قبیلے کے اندر ایک اونٹنی ذبح ہوئی ہے، اس کی اوجھ کو اٹھا کر کوئی لائے، اور جب یہ شخص یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں جائیں تو اس اوجھ کو، اونٹنی کے اس اوجھ کو ان کی پشت کے اوپر رکھ دے۔ چنانچہ ایک بدبخت، ایک ملعون، ایک شقی القلب شخص جس کا نام عقبہ بن ابی معیط ہے، وہ اٹھا اور جا کر وہ بھاری بھرکم اوجھ کو لے کر آیا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تشریف لے گئے تو اس شقی القلب، اس بد نصیب اور بدبخت شخص نے وہ اونٹنی کا پورا بھاری بھرکم وزنی اوج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پشت مبارک کے اوپر رکھ دیا۔ وہ اتنا بھاری، اتنا وزنی تھا کہ روایات میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کے دباؤ کی وجہ سے، اس کے وزن کی وجہ سے میں حرکت بھی نہیں کر سکتا تھا، اتنا بھاری تھا۔ جب یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو پہنچی، وہ تشریف لائیں اور انہوں نے آ کر اس اوجھ کو ہٹایا اور جا کر ابو جہل کو، عقبہ کو اور وہاں جتنے بھی بڑے بڑے مکے کے اور قریش کے سردار بیٹھے تھے سب کو حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے جرأت کے ساتھ، بہادری کے ساتھ سخت سست کہا اور سب کو ڈانٹا حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا۔ ایک مرتبہ نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حتیم میں، حتیم آپ جانتے ہیں خانہ کعبہ کی تعمیر میں جو حصہ بچ گیا تھا، خانہ کعبہ کے پاس جو ایک حصہ ہے جو راؤنڈ سا بنا ہوا ہے، اس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز ادا فرما رہے تھے۔ یہی شخص عقبہ بن ابی معیط یہ اپنی جگہ سے اٹھتا ہے اور ایک چادر، ایک کپڑے کو اپنے ہاتھ میں لیتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن مبارک کے اندر اس چادر کو ڈال کر
اس کا پھندا اس طرح سے بناتا ہے اور اس کو اس زور سے کھینچتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن گھٹنے کے قریب ہو گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم گلا گھٹنے کی تکلیف میں مبتلا ہو گئے، قریب تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان نکل جاتی۔ اتنے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لاتے ہیں اور اسے زور سے دھکا دے کر ہٹاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے کمبخت، کیا تو ایسے شخص کو مار ڈالنا چاہتا ہے جو یہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے؟ کیا یہ صرف اتنا جرم ہے اس کا کہ یہ کہہ رہا ہے کہ میرا رب اللہ ہے اور اس بنیاد کے اوپر تم اس کو جان سے مار دینا چاہتے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی تکلیفیں برداشت نہیں کی بلکہ گھر کے اعتبار سے بھی تکلیفیں برداشت کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو صاحبزادی حضرت ام کلثوم، حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہما، یہ دونوں ابو لہب کے دو بیٹوں کے ساتھ منسوب ہو چکی تھی، نکاح ہو چکا تھا، رخصتی نہیں ہوئی تھی۔ جب یہ سورت نازل ہوئی تبت یدا ابی لہب تو اس نے اور اس کی بیوی نے دونوں نے یہ کہا کہ ان کی دونوں بیٹیوں کو طلاق دے دی جائے اور اس طرح سے ان سے بدلہ لیا جائے۔ چنانچہ ابو لہب نے اپنے بیٹوں سے کہا اور اس کے بیٹوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں لخت جگر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں بیٹیوں کو طلاق دے دی۔ آپ جانتے ہیں جب آپ باپ بنیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ بیٹیوں کا گھر بسانا کتنا بڑا، کتنا اہم کام ہوتا ہے، کتنا مشکل ترین کام ہوتا ہے، اور اگر طلاق ہو جائے تو کتنی تکلیف ہوتی ہے، کتنے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، معاشرتی طور پر بھی کتنی بدنامی ہوتی ہے، معاشرتی طور پر لوگ کس کس طرح کی باتیں بناتے ہیں۔ اس طرح بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچائی گئی۔ اسی طرح سے جب سرداران قریش نے دیکھا کہ ہماری کوئی بھی کوشش کامیاب نہیں ہو رہی ہے، دین اسلام آہستہ آہستہ پھیلتا جا رہا ہے، دین اسلام آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا ہے، تو انہوں نے ایک مرتبہ میٹنگ کر کے، مشورہ کر کے یہ معاہدہ کیا کہ بنو ہاشم اور بنو عبد المطلب کا سماجی اور سوشل بائیکاٹ کیا جائے۔ بنو ہاشم اور بنو عبد المطلب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سپورٹ کرتے ہیں، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعاون کرتے ہیں اور آپ کی مدد کرتے ہیں، ان کا سوشل بائیکاٹ کیا جائے۔ چنانچہ ایک معاہدہ لکھ کر سوشل بائیکاٹ کیا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا پورا خاندان اور بنی ہاشم کا پورا خاندان سب شعب ابی طالب، ایک پہاڑی کے اندر ایک گھاٹی ہے جس کا نام شعب ابی طالب رکھا گیا، اس گھاٹی کے اندر سب جا کر محصور ہو گئے، اس گھاٹی میں جا کر سب رہنے لگے، اور تمام مکے والوں نے پورے طور پر ان سے بائیکاٹ کر لیا تھا۔ اس طرح کا بائیکاٹ کہ نہ ان سے نکاح کیا جائے، اس طرح کا بائیکاٹ کہ نہ ان کا کسی طرح کا بھی کوئی تعاون نہ کرے، اس طرح کا بائیکاٹ کہ ان سے خرید و فروخت بھی نہ کی جائے۔ چنانچہ اس گھاٹی کے اندر جب تک سامان رسد تھا، جب تک کھانے پینے کی چیزیں تھیں تو ایام صحیح گزر رہے تھے، لیکن جب کھانے پینے کی چیزیں ختم ہو گئی، بچے بھوک سے بلبلانے لگے، بڑوں کو چکر آنے لگے، سب پریشان ہو گئے۔ 3 سال کا طویل عرصہ اس حال میں گزرا ہے کہ اس گھاٹی میں پتہ نہیں کتنے بچوں نے جان دے دی بھوک کی وجہ سے۔ صحابہ پتے کھانے پر مجبور ہو گئے، کسی کے قدم کے نیچے اگر کوئی چمڑا آ جاتا، کوئی کھال آ جاتی کسی جانور کی، تو اس کو چبا جاتے بھوک کی وجہ سے۔ جب بھوک کی شدت ہوتی ہے تو کیفیت کیا ہوتی ہے ہم سب اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اس طرح کی پریشانی کی حالت میں 3 سال کا، 1 مہینے 2 مہینے کا عرصہ نہیں بلکہ 3 سال کا پورا عرصہ گزرا، اور جب اس گھاٹی کا جو حصار تھا وہ اللہ کی طرف سے ایک تدبیر کی وجہ سے ختم ہوا، اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا جان کا انتقال ہو جاتا ہے، اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہو جاتا ہے، جن دونوں کا بڑا تعاون تھا، بڑا سپورٹ تھا، بڑا سہارا تھا مکے کے اندر دین کی دعوت دینے میں اور دشمنوں کی ایذا رسانی سے محفوظ رہنے میں۔
اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم قصد فرماتے طائف کا۔ آپ جانتے ہیں مکے سے کچھ دوری کے اوپر طائف ایک شہر ہے، وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے ہیں اپنے غلام حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ۔ طائف تشریف لے جاتے ہیں، آپ جب عمرے کو جاتے ہوں گے، حج کو جاتے ہوں گے تو آپ بھی طائف کو گئے ہوں گے۔ ہم آج جاتے ہیں بسوں پر بیٹھ کر، ہم آج جاتے ہیں کار میں بیٹھ کر، کئی راستے ہیں طائف جانے کے۔ آپ جانتے ہیں کہ زمین کی سطح سے 7000 فٹ سے زیادہ بلندی پر یہ شہر واقع ہے۔ 7000 فٹ، زمین کی سطح سے 7000 فٹ سے زیادہ بلندی پر طائف کا شہر واقع ہے۔ وہاں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانصار صحابی حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لے جاتے ہیں دین کی دعوت دینے کے لیے، اس امید کے ساتھ کہ مکے والے دین کی دعوت قبول نہیں کر رہے تو ہو سکتا ہے کہ طائف والے دین کی دعوت قبول کر لیں، وہاں کچھ لوگ مسلمان ہو جائیں تو اسلام کو تھوڑی مضبوطی حاصل ہو، اسلام کے افراد، مسلمانوں کے افراد تھوڑے سے بڑھ جائیں۔ اس امید کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جاتے ہیں۔ وہاں بنو ثقیف کے 3 سردار تھے، ان 3 سرداروں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو فرماتے ہیں دین کے لیے، اسلام کے لیے، اللہ کے لیے۔ لیکن تینوں نہ صرف یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اور دعوت کو قبول نہیں کرتے بلکہ الٹا جواب دیتے ہیں، غلط الفاظ استعمال کرتے ہیں۔ اور یہیں تک نہیں بلکہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے مایوس ہو کر واپس تشریف لاتے ہیں تو ان تینوں نے یہ بدتمیزی کی کہ اپنے علاقے کے لڑکوں کو، اپنے علاقے کے بدماش قسم کے لڑکوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بھگایا، اور ان لڑکوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے بھاگتے ہوئے اتنے پتھر برسائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے خون بہتے بہتے آپ کا نعلین مبارکین خون سے بھر گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ طائف سے بھاگتے ہوئے میں 5 میل تک اس طرح سے دوڑا ہوں کہ مجھے پتہ نہیں چلا کہ میں کس ڈائریکشن میں جا رہا ہوں، میں کس سمت کے اندر جا رہا ہوں۔ آج جگہ وہاں موجود ہے، بتاتے ہیں کہ یہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان لڑکوں کی وجہ سے آپ دوڑے تھے، اور وہاں ایک مسجد بھی موجود ہے کہ جس باغ میں جا کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام فرمایا تھا، اور اس باغ میں ایک غلام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی تھی، اسی غلام کے نام پر وہاں ایک مسجد بنائی گئی ہے، معمولی مسجد بنائی گئی ہے جو سادی مسجد ہے، بہت ہی سادگی کے ساتھ وہ مسجد ہے، آج بھی وہاں قائم ہے۔ جو معتمرین جاتے ہیں، حجاج جاتے ہیں، وہ وہاں جا کر 2 رکعت تحیت المسجد نماز پڑھتے ہیں، وہاں جا کر کچھ آرام کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس زمانے کی یاد کو تازہ کرتے ہیں۔ تو دین کی خاطر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قربانیاں دیں، یہ چند نمونے ہیں ہمارے لیے، یہ پوری تفصیل نہیں ہے۔ آپ سیرت کی کتابیں پڑھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قربانیاں دی ہیں تاریخ انسانی میں کہیں ایسی کوئی نظیر نہیں ملے گی کہ کسی انسان نے اپنے دین کے لیے، کسی انسان نے اللہ کے دین کے لیے اس طرح کی قربانیاں دی۔ اور یہ کیوں تھا؟ تاکہ اسلام کو سربلندی حاصل ہو، یہ کیوں تھا؟ تاکہ دین کو سربلندی حاصل ہو۔ جب مکے والوں نے بالکل آخری اقدام کے طور پر یہ فیصلہ کر لیا کہ اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کام تمام کر دینا ہے، قتل کر دینا ہے، دار الندوہ کے اندر یہ مشورہ ہو گیا کہ صبح کو رات کو ہی قتل کر دینا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت، اللہ تبارک و تعالی نے ہجرت کا حکم عطا فرمایا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مکان سے یاسین شریف کی شروع کی آیتیں تلاوت کرتے ہوئے نکلتے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق کے گھر تشریف لے جاتے ہیں، وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ثور تشریف لے جاتے ہیں، اور وہاں جا کر 3 دن قیام فرماتے ہیں، 3 راتیں قیام فرماتے ہیں۔ یہ جو ہجرت تھی مکۃ المکرمہ سے، یہ دین کی خاطر تھی،
یہ بزنس کے خاطر نہیں تھی، یہ دنیا کی خاطر نہیں تھی، یہ اپنے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے نہیں تھی، بلکہ اپنے وطن سے ہجرت اور اپنے وطن کو چھوڑنا یہ صرف اور صرف دین اسلام کے لیے تھا۔ دین اسلام کے لیے اگر ہم بھی قربانیاں دیں گے تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی عزت اور سربلندی عطا فرمائیں گے۔ ہماری جو عزت اور سربلندی ہے وہ ہمیں اچھی طرح سے تمام مسلمانوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ ہماری سربلندی کا راز نہ ہماری دولت ہے، نہ ہماری علمی قابلیت ہے، نہ ہماری جائیداد ہے، نہ ہمارا خاندان ہے، نہ ہمارا وطن اور ہمارا علاقہ ہے۔ ہماری سربلندی کا راز ہمارا دین اور ہمارا اسلام۔ زمانہ خلافت میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ بیت المقدس تشریف لے جاتے ہیں، ملک شام تشریف لے جاتے ہیں، بیت المقدس کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں لینے کے لیے وہاں جا کر، یہی مسجد اقصی اسی کو بیت المقدس کہتے ہیں۔ جب ملک شام میں داخل ہونے والے ہیں، ایک جگہ پر ایک تھوڑا سا پانی آتا ہے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اپنی اونٹنی سے نیچے اترتے ہیں اور اپنے جوتے حضرت عمر بن خطاب اتار کر اپنے کندھوں پر رکھتے ہیں اور اپنی ناکا یعنی اپنی اونٹنی کی لگام کو پکڑ کر اس طرح سے وہ آگے چلنا شروع کرتے ہیں۔ حضرت ابو عبیدۃ بن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ یا امیر المؤمنین، آپ امیر المؤمنین ہیں، آپ مملکت اسلامیہ کے خلیفہ ہیں، بادشاہ ہیں، اتنی بڑی پوسٹ پر، اتنے بڑے عہدے پر آپ فائز ہیں، آپ اس انداز سے جائیں گے، لوگ آپ کو دیکھیں گے تو کیا سمجھیں گے؟ آج ہم بھی جب کسی محفل میں جاتے ہیں، جب وی آئی پی لوگوں کے پاس جاتے ہیں تو ہم بن سور کر وہاں کے جو بھی آداب ہو سکتے ہیں، وہاں کا جو بھی طریقہ ہو سکتا ہے اس کے مطابق اپنے آپ کو کر کر جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابو عبیدۃ بن الجراح کو ڈانٹا اور کہا کہ کاش تم کوئی اور بات کہتے، کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ اسلام کی وجہ سے ہمیں عزت ہے؟ ہمیں اسلام کی وجہ سے عزت ہے، اور جب ہم اسلام کے علاوہ کسی اور چیز کے ذریعے عزت تلاش کریں گے اللہ ہمیں ذلیل کر دے گا۔ غور سے سنیے، حضرت عمر بن خطاب کیا فرماتے ہیں کہ اسلام کی وجہ سے ہمیں عزت و قوت، شان و شوکت حاصل ہے، اسلام کے علاوہ اگر کسی اور چیز کو ذریعہ بنا کر، واسطہ بنا کر، سبب بنا کر ہم نے اس دنیا کے اندر پاور حاصل کرنے کی کوشش کی، ہم نے اس دنیا کے اندر عزت حاصل کرنے کی کوشش کی، ہم نے اس دنیا کے اندر جو ہے رفعت اور بلندی حاصل کرنے کی کوشش کی، تو بجائے رفعت و بلندی کے ہم ذلت و خواری کے قعر میں اور گڑھے میں جا گریں گے۔ ہمیں اس دنیا کے اندر اگر عزت تلاش کرنی ہے تو اسلام کا راستہ اختیار کرنا ہو۔ یہ تمام چیزیں اپنی جگہ ہیں، مال اپنی جگہ، دولت اپنی جگہ، خاندان اپنی جگہ، دنیاوی تعلیم اپنی جگہ، یہ سارے وسائل و اسباب اپنی جگہ ہیں، لیکن ان وسائل و اسباب کی بنیاد پر مسلمانوں ہمیں عزت حاصل نہیں ہو سکتی، کبھی نہیں ہو سکتی۔ اگر ہم نے ان کو ذریعہ بنایا عزت حاصل کرنے کا، اگر ہم نے ان کو ذریعہ بنایا کہ ہم ایک معزز قوم بن جائیں اس دنیا کے اندر، اگر ہم نے ان کو ذریعہ بنایا کہ ہم ایک طاقتور قوم بن جائیں اس دنیا کے اندر، تو یہ کبھی نہیں ہو سکتا، یہ ہرگز نہیں ہو سکتا، بلکہ اس کے اگینسٹ ہوگا، اس کے خلاف ہوگا۔ آج ہمیں ہمارا محاسبہ کرنا چاہیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، پیارے نبی، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے، نبی کے صحابہ نے جو قربانیاں پیش کی ہیں، کیا ہماری زندگی میں ایسی قربانیاں یا اس کی کوئی نظیر، اس کی کوئی چھوٹی سی چھوٹی مثال موجود ہے یا نہیں؟ ہم اپنے نبی کے دین کا کتنا پاس و لحاظ کر رہے ہیں؟ ربیع الاول کے مہینے میں ہماری محبت جو ہے وہ جاگ اٹھتی ہے، اور یہ بہت اچھی بات ہے، ہمارے نبی کے ساتھ، ہمارے رسول کے ساتھ ہماری محبت ربیع الاول کے مہینے میں کیا بارہ مہینے جاگی رہنی چاہیے۔
لیکن اس کے ساتھ ہم محاسبہ کریں کہ ہم اپنے نبی کے دین کا کتنا خیال کر رہے ہیں، ہماری زندگی میں ہمارے نبی کا دین کتنا ہے، ہمارے گھر کے اندر ہمارے نبی کی سنت کتنی ہے اور انگریزی تہذیب کتنی ہے، ہمارے گھر کے اندر اسلامی تہذیب ہے یا انگریزی کلچر ہے، اس کا ہم محاسبہ کریں۔ ہم اپنے بچوں کی دین کی فکر کتنی کرتے ہیں اور دنیا کی فکر کتنی کرتے ہیں، ہمیں اس کا محاسبہ کرنا ہوگا۔ ہم دین کے لیے اب کتنی محنت کرتے ہیں، کتنا وقت دیتے ہیں اور دنیا کے لیے کتنا وقت دیتے ہیں۔ 24 گھنٹے میں یا ایک مہینے میں یا ایک سال میں ہماری زندگی کا کتنا وقت دین کے لیے نکلتا ہے اور کتنا وقت دنیا کے لیے نکلتا ہے، ہمارے اخلاق کیسے ہیں۔ ہم نبی کی محبت کے دعوے دار ہیں لیکن ہمارے اخلاق اس دعوے سے میچ کرتے ہیں یا نہیں کرتے، ہمارا کردار کیسا ہے، ہمارے عادت و اخلاق کیسے ہیں، ہماری گفت و شنید کیسی ہے، ہمارا رویہ اور معاملہ کیسا ہے دوسروں کے ساتھ، بلکہ اپنے بھائیوں کے ساتھ ہمارا معاملہ کیسا ہے، کیا ہمارا دل ہمارے بھائیوں کے ساتھ حسن، حسد، بغض اور کینہ نہیں رکھتا، ہمارے اندر کیا دوسروں کے لیے دشمنی نہیں ہے۔ ہم مسلمانوں کو محاسبہ کرنا چاہیے کہ کس طرح کے حسد میں، بغض میں، کینے میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ مبتلا ہیں۔ دنیاوی طور پر ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کے لیے ایک کمپٹیشن چل رہا ہے، ایک قسم کا مسابقہ اور مقابلہ چل رہا ہے کہ ہم اس سے آگے بڑھ جائیں، اور جب آگے نہیں بڑھ پاتے اللہ کی تقدیر کی وجہ سے تو ہم شیطانی راستہ اختیار کر کے اس سے حسد کرنے لگتے ہیں، اس سے بغض کرنے لگتے ہیں، اس سے دشمنی اختیار کر لیتے ہیں اور ہر راستہ اختیار کرتے ہیں اس کو ڈاؤن کرنے کا۔ کیا یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس دین کی خاطر مکے کو چھوڑا تھا، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس دین کی خاطر طائف میں پتھروں کی مار کھائی تھی، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کو جس دین کی خاطر طلاق ہوئی تھی، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے جس دین کی سربلندی کے لیے اپنے دانتوں کی شہادت کا نذرانہ پیش فرمایا تھا، کیا ہمارے اخلاق، ہمارے کردار اور ہمارا معاملہ اس دین سے کچھ بھی میچ کھاتا ہے یا نہیں، اس کا ہمیں محاسبہ کرنا چاہیے۔ ہم دین کی خاطر قربانیاں اگر دیتے ہیں تو ٹھیک ہے، اور اگر ہم دین کی خاطر قربانیاں نہیں دیتے تو ہمیں کھلے الفاظوں میں یاد رکھنا چاہیے کہ ہم دین مصطفیٰ کے راستے پر نہیں ہیں، ہم دین مصطفیٰ کے راستے پر نہیں ہیں اگر ہم دین کی خاطر قربانیاں نہیں دے رہے ہیں۔ ہماری زندگی میں اگر عبادتیں نہیں ہیں، نماز نہیں ہے، ہمارے اخلاق، ہمارے کردار، ہماری عادتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق نہیں ہیں، تو آپ یاد رکھیں کہ ہم دین مصطفیٰ کے راستے پر ہرگز ہرگز نہیں ہیں۔ اور جب ہم دین مصطفیٰ کے راستے پر نہیں ہیں، جب ہم صحابہ کے راستے پر نہیں ہیں، تو دنیا کے اسباب و وسائل کتنے ہی کیوں نہ ہو جائیں، آپ لاکھ پتی بن جاؤ، کروڑ پتی بن جاؤ، ارب پتی بن جاؤ، ملینر ہو جاؤ، بلینر ہو جاؤ، لیکن دنیا کی کوئی طاقت آپ کو ذلیل و رسوا ہونے سے نہیں بچا سکتی۔ اگر اسلام ہمارے اندر نہیں ہے تو دنیا کی کوئی طاقت اسباب و وسائل کے باوجود ہمیں رسوا ہونے سے نہیں بچا سکتی۔ آپ مطالعہ کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا، آپ مطالعہ کرو صحابہ کی سیرت کا، ان صحابہ کے پاس کون سے اسباب تھے؟ ان صحابہ کے پاس نہ تیل تھا، نہ ریال تھا، نہ ان کے پاس ڈالر تھے، نہ ان کے پاس لیٹسٹ ویپنز تھے، ان کے پاس کچھ نہیں تھا، لیکن دنیا پر وہ حکمرانی کرتے تھے۔ اسباب و وسائل ان کے پاس کچھ نہیں تھے، لیکن دنیا کے بڑے بڑے طاقتور حکمران ان کے سامنے ذلیل و خوار ہو کر آتے تھے۔ ہمارے پاس اسباب و وسائل ہیں اور ہم دنیا کے حکمرانوں کے سامنے ذلیل و خوار ہیں۔ وہاں اسباب و وسائل نہیں تھے، دنیا ان کے اشاروں پر ناچتی تھی، یہاں اسباب و وسائل ہیں، ہم دنیا کے اشاروں پر ناچتے ہیں۔ ہماری کوئی وقت نہیں رہ گئی، ہماری کوئی اہمیت سوسائٹی کے اندر، دنیا کے اندر نہیں رہ گئی۔ اس کا راز کیا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ بہت سارے راز بتائے جاتے ہیں، بہت سارے فلاسفرز ہمارے یہاں ہیں، بہت سارے تھنکرز ہمارے پاس موجود ہیں،
بہت سارے لوگ ہمارے پاس اعلیٰ دماغ کے موجود ہیں، وہ اپنے اپنے طور پر اس کا فیکٹ بتاتے ہیں، اس کا سبب بتاتے ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ ایک ہی سبب ہے اس کا، وہ ہے اسلام ہماری زندگی کے اندر نہ ہونا۔ اسلام اگر ہماری زندگی کے اندر نہیں ہے، دنیا کے اعتبار سے آپ کتنی ہی ترقی کر جائیں، لیکن اس دنیا کے اندر آپ کو سربلندی، رفعت، آپ کو عزت و شرافت، آپ کو احترام اور آپ کو مقام و مرتبہ کبھی حاصل نہیں ہو سکتا۔ جیسے صحابہ کو عزت و سربلندی حاصل ہوئی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قربانیاں پیش کی تھیں، وہ قربانیاں ہم پیش کریں گے تو ہمیں عزت اور سربلندی حاصل ہوگی، نہیں تو ہمیں اس دنیا کے اندر اسی طرح سے ذلت و خواری کا سامنا کرنا پڑے گا۔ جیسا کہ اقبال نے کہا ہے، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمہ ہو کر، اور تم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔